चलिए आज पर्दा उठाते हैं मेकअप बैग के अंदर छुपे राजों से। ये उन तमाम एक्सपर्ट सलाहों का निचोड़ है जो हमारी ब्यूटी रूटीन को नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकती हैं। चलिए शुरू करते हैं। और निदा यासिर की ये बात बिल्कुल सच है। अक्सर लोगों का अपने मेकअप कलेक्शन से एक बहुत ही गहरा, बहुत पर्सनल रिश्ता होता है ना? ये सिर्फ प्रोडक्ट्स नहीं होते, ये तो एक खजाना होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसी वैनिटी बॉक्स से आगे की। देखा जाए तो ये जो पर्सनल कनेक्शन है ना, यही असल में अपनी जरूरतों को समझने की पहली सीढ़ी है। मतलब एक वैनिटी बॉक्स सिर्फ चीजें रखने की जगह नहीं है, ये तो एक पूरी पर्सनल ब्यूटी लाइब्रेरी है जिसमें सालों की रिसर्च, दोस्तों के मशवरे और खुद के तजुर्बात जमा होते हैं। अच्छा, अब आते हैं सेक्शन 2 पर, कैनवस यानी हमारी स्किन और बेस। एक बात तो तय है, जबरदस्त मेकअप की शुरुआत हमेशा अच्छी स्किन केयर से होती है। आखिर एक परफेक्ट कैनवस पर ही तो मास्टरपीस बनता है। आजकल का जो मॉडर्न स्किन केयर रूटीन है ना, वो एक मल्टी स्टेप प्रोसेस है। पहले क्लेंस, फिर टोन, फिर सीरम्स जैसे कि विटामिन सी या हाइलुरोनिक एसिड, उसके बाद मॉइस्चराइज और आखिर में प्राइमर। हर स्टेप एक बेहतरीन मेकअप के लिए जमीन तैयार करता है। फाउंडेशन की दुनिया में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है अंडरटोन्स का, यानी वाई फॉर वार्म, सी फॉर कूल और एन फॉर न्यूट्रल। खासतौर पर पाकिस्तानी स्किन में न्यूट्रल अंडरटोन्स बहुत आम हैं। सही अंडरटोन पहचानना इसलिए ज़रूरी है ताकि चेहरा ग्रे या अजीब ना लगे। अच्छा, और परफेक्ट शेड ढूंढने का तरीका भी अब बदल चुका है। वो जमाना गया जब लोग हाथ की पुष्ट पर फाउंडेशन टेस्ट करते थे। अब एक्सपर्ट्स कहते हैं कि फाउंडेशन को सीधा जॉ लाइन या गर्दन पर लगाकर चेक करें। इससे चेहरा और जिस्म का रंग एक जैसा लगता है, अजीब नहीं। यहां एक बहुत ही जबरदस्त प्रोफेशनल टिप है। कंसीलर लगाकर उसे फौरन ब्लेंड ना करें, बल्कि कुछ देर के लिए छोड़ दें। जब वो थोड़ा सा सेट हो जाता है ना, तो उसके बाद ब्लेंड करने पर कवरेज कमाल की आती है। वाकई ये एक गेम चेंजर है। चलिए, बेस तो सेट हो गई, अब वक्त है थोड़े रंग भरने का, थोड़ी शेपिंग का, और हाँ, कर्ल्स की भी बात होगी। अपनी परफेक्ट न्यूड लिपस्टिक की तलाश में? तो ये एक बहुत मजेदार ट्रिक है। अपनी उंगली के पोरे को दबाएं और जब खून वापस आए तो जो रंग नजर आता है ना, वही आपका आइडियल न्यूड शेड है। कितना आसान और इफेक्टिव है ना? और एक्सपर्ट्स एक परफेक्ट न्यूड लिप के लिए ये 5 स्टेप टेक्निक बताते हैं। लिप बाम से शुरू करें, फिर डार्क ब्राउन पेंसिल से आउटलाइन, फिर अपनी स्किन टोन से मिलती जुलती न्यूड लिपस्टिक, उसके ऊपर थोड़ा प्लम्पिंग ग्लॉस और आखिर में बीच में हल्के रंग का ग्लॉस, एक ग्रेडियंट इफेक्ट के लिए। जिनके बाल घुंघराले हैं उनके लिए एक पूरा रूटीन है। सबसे पहली और सबसे जरूरी बात, अपने बालों को कबूल करें। उन्हें सिर्फ गीले होने पर सुलझाएं। नम बालों पर प्रोडक्ट लगाएं और कॉटन की टी शर्ट से स्क्रंच करके कर्ल्स को डिफाइन करें। इससे फ्रिज भी कंट्रोल होता है। चौथा सेक्शन, हर उम्र के लिए अलग अप्रोच। देखिए, मेकअप की टेक्निक्स को भी वक्त के साथ बदलना चाहिए। आइए देखते हैं कैसे। तो मैच्योर और यंगर स्किन के मेकअप में वाकई फर्क होता है। जैसे कि मैच्योर स्किन पर पाउडर बहुत कम इस्तेमाल करना चाहिए ताकि वो फाइन लाइंस में ना जमे, और फिनिश हमेशा ड्यूई या ग्लोई हो तो बेहतर है। इसी तरह आईब्राउज से लेकर शिमर तक हर चीज में थोड़ा सा एहतियात करना पड़ता है। और इसकी सबसे अहम टेक अवे ये है, जैसा कि निदा यासिर ने भी कहा, कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है पाउडर का इस्तेमाल कम कर देना चाहिए, क्योंकि ये झुर्रियों को छुपाने के बजाय उन्हें और ज्यादा नुमाया कर देता है। सो लेस इज मोर। अच्छा, अब जरा टेक्निक से हटकर एक और अहम मसले पर बात करते हैं, और वो है इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग का धोखा। यहां एक बहुत बड़ा सवाल पैदा होता है। ऐसी दुनिया में जहां हर चीज स्पॉन्सर्ड है, क्या ब्यूटी रिव्यूज पर वाकई भरोसा किया जा सकता है? यह सोचना बहुत जरूरी है। आजकल मार्केटिंग की एक नई चाल है जिसे ऑर्गेनिक एड्स कहते हैं। इसमें ब्रांड्स इन्फ्लुएंसर्स को पे करते हैं कि वो प्रोडक्ट को इस तरह पेश करें कि लगे जैसे ये उनका पर्सनल नॉन स्पॉन्सर्ड रिव्यू है। इससे असल और नकली का फर्क करना बहुत मुश्किल हो गया है। तो इस सूरत हाल में एक समझदार कंज्यूमर कैसे बना जाए? सबसे पहले अपनी रिसर्च खुद करें। देखें कि क्या कोई इन्फ्लुएंसर एक प्रोडक्ट को बार बार इस्तेमाल कर रहा है या सिर्फ एक दफा की प्रमोशन है। और याद रखें, कभी कभी एक दोस्त का मशवरा सबसे ज्यादा कीमती होता है। लेकिन इन तमाम बातों, तमाम टिप्स और ट्रिक्स के बावजूद सबसे अहम बात सिर्फ एक है। सिर्फ एक ही एक्सपर्ट है जो जानता है कि आपके लिए क्या बेहतरीन है, और वो एक्सपर्ट इंसान खुद होता है। जैसा कि उमर ने कहा, सबसे बड़ी चीज है एक्सेप्टेंस। पहले खुद को वैसा ही कबूल करें जैसे आप हैं, फिर चाहे वो कुदरती बाल हो या अपना पर्सनल स्टाइल। असल खूबसूरती तो खुद को कबूल करने से ही शुरू होती है। तो इस पूरी गुफ्तगू को इस आखिरी सवाल पर खत्म करते हैं।
ये पूछने के बजाय कि आजकल क्या ट्रेंड में है, क्यों ना ये पूछा जाए कि मेरे लिए क्या सही है। असल खूबसूरती ट्रेंड्स फॉलो करने में नहीं, बल्कि ये ढूंढने में है कि कौन सी चीज आपको सबसे बेहतर महसूस कराती है। तो आज हमारे पास एक पाकिस्तानी मॉर्निंग शो की एक किस्त का मवाद है, जहां मेजबान निदा यासिर और उनके मेहमानों ने अपनी मेकअप वैनिटी के राज खोले। और ये सिर्फ प्रोडक्ट्स की कोई लिस्ट नहीं थी। बिल्कुल नहीं, बल्कि इसमें मुख्तलिफ नस्लों की जाती टेक्निकें, आजमूदा टोटके और मेकअप के बारे में इनका पूरा फलसफा छुपा हुआ था। सही। तो हमारा मिशन इस गुफ्तगू से वो अमली मशवरे और हैरानकुन तफसीलात निकालना है जो सुनने वालों के काम आ सकें। और ये किस्त इस बात की बेहतरीन मिसाल है कि मेकअप अब सिर्फ चेहरे पर कुछ लगाने का नाम नहीं रहा। हाँ, बल्कि ये खुद को जाहिर करने का, अपनी शख्सियत को बयान करने का एक तरीका बन गया है। और इसमें सबसे दिलचस्प बात यह है कि अब इल्म सिर्फ एक तरफ से नहीं आ रहा। अच्छा, जी, सोशल मीडिया, प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट्स और खास तौर पर पुरानी और नई नस्ल के दरमियान जो इल्म का तबादला हो रहा है ना, वो मेकअप करने के अंदाज को मुकम्मल तौर पर बदल रहा है। यानी ये अब सिर्फ आर्ट नहीं रहा। ये अब सिर्फ आर्ट नहीं, बल्कि इसके पीछे एक पूरी साइंस भी है। तो आइए इसी साइंस और आर्ट के इम्तिजाज को समझने के लिए जिल्द की देखभाल से शुरू करते हैं, जो किसी भी अच्छे मेकअप की बुनियाद है। बिल्कुल। यहाँ पर मेजबान निदा यासिर का तरीका बहुत दिलचस्प था। वो अमेरिकन ब्रांड पीटर थॉमस रूथ और कोरियाई ब्रांड मेडिक्यूब को मिलाकर इस्तेमाल करती हैं। हाँ, और उन्होंने खास तौर पे ग्लास स्किन का जिक्र किया। जी, कोरियाई नाइट मास्क से ग्लास स्किन हासिल करना, ये ट्रेंड तो आजकल हर जगह है। हाँ, ग्लास स्किन यानी ऐसी जिल्द जो शीशे की तरह चमकदार और हमवार लगे। लेकिन यहीं पर हमें नस्लों का फर्क वाज़े नजर आता है। कैसे? एक तरफ निदा का सालों का तजुर्बा है, जो मुख्तलिफ ब्रांड्स आजमाकर एक नतीजे पर पहुंची हैं। दूसरी तरफ उनकी एक मेहमान उमर का नुक्ता नजर मुकम्मल तौर पर साइंसी है। सही, वो ब्रांड से ज्यादा अज्जा की बात कर रही थीं। बिल्कुल, वो अज्जा पर तवज्जो देती हैं। उन्होंने कुछ बहुत टेक्निकल नाम लिए थे, जैसे हाइल्यूरोनिक एसिड, पॉलीग्लूटामिक एसिड और रेटिनॉल। ये आजकल बहुत सुनने में आते हैं, लेकिन इनका असल काम क्या है? हाइल्यूरोनिक एसिड जिल्द को नमी देने का सबसे बेहतर जरिया होता है। बहुत अच्छा सवाल है। ये सिर्फ फैंसी नाम नहीं है, ये जिल्द की साइंस के बुनियादी सुतून है। अच्छा, आसान लफ्जों में समझें, हाइल्यूरोनिक एसिड जिल्द में पानी के लिए एक मिकनातीस की तरह काम करता है। मिकनातीस? जी, वो नमी को खींचकर जिल्द को हाइड्रेटेड रखता है। पॉलीग्लूटामिक एसिड उससे भी ज्यादा ताकतवर है। और रेटिनॉल वो जिल्द के खलियों को नया बनाने के अमल को तेज करता है। ओह, जिससे झुर्रियां कम होती हैं। बिल्कुल। उम्र का इन अज्जा पर फोकस करना स्किन टेलिचुअल रुझान की बेहतरीन मिसाल है। तो ये स्किन टेलिचुअल का रुझान क्या है? ये लफ्ज मैंने हाल ही में बहुत सुना है। देखें, ये वो लोग हैं जो अब सिर्फ इश्तिहार देखकर या किसी के कहने पर चीजें नहीं खरीदते। अच्छा, वो प्रोडक्ट के पीछे लिखी अज्जा की फहरिस्त पढ़ते हैं, उन पर तहकीक करते हैं और ये समझना चाहते हैं कि वो अपने चेहरे पर क्या लगा रहे हैं। वो एक बाखबर सारिफ हैं। वाह, ये तो बहुत बड़ी तब्दीली है। इसी तरह एक और मेहमान ज़ैनब ने साफ कोरियाई ब्रांड्स जैसे आनवा का जिक्र किया। जी, और रोज हिप ऑयल का भी। हाँ, मेकअप से पहले रोज हिप ऑयल, ये भी एक नया तरीका लगता है। जी, तेल का इस्तेमाल जिल्द को तैयार करने का एक जदीद तरीका है, खास तौर पर अगर आपकी जिल्द खुश्क हो। ये जिल्द को नरम करता है और एक हमवार सतह बनाता है, जिस पर फाउंडेशन बहुत अच्छी तरह से लगती है। तो एक बार जब जिल्द अच्छी तरह तैयार हो जाए, अगला कदम जाहिर है फाउंडेशन है। और यहाँ पर दोनों नस्लों का फर्क सबसे ज्यादा वाज़े नजर आया। हाँ, निदा का तरीका बहुत क्लासिक और प्रोफेशनल था। वो दो मुख्तलिफ फाउंडेशन शेड्स को मिलाकर इस्तेमाल करती हैं। जी, वो गर्लैन के 2N और 3N शेड्स को मिलाती हैं। ये सिर्फ एक टिप नहीं, बल्कि मेकअप में मास्टर लेवल की समझ है। मतलब? ज्यादातर लोग एक फाउंडेशन खरीदते हैं और उम्मीद करते हैं कि वो काम करेगा, लेकिन हकीकत में जिल्द का रंग बदलता रहता है। सही, मौसम के हिसाब से। मौसम, धूप, हार्मोन्स, 2 शेड्स रखने का मतलब है कि आप हमेशा अपना परफेक्ट मैच बना सकते हैं। ये कंट्रोल अपने हाथ में लेना है।
اور انہوں نے N یعنی نیوٹرل انڈرٹون کی بات کی تھی. یہ WCN کیا ہوتا ہے؟ یہ فاؤنڈیشن کی دنیا کا سب سے بڑا راز ہے. W کا مطلب ہے وارم، یعنی آپ کی جلد میں پیلے رنگ کی جھلک ہے. اچھا. C کا مطلب ہے کول، یعنی گلابی یا نیلی جھلک، اور N کا مطلب ہے نیوٹرل، یعنی دونوں کا امتزاج. اوکے. اپنی انڈرٹون کو سمجھنا پرفیکٹ فاؤنڈیشن ڈھونڈنے کی کنجی ہے. اس کے بالکل برعکس زینب کا طریقہ تھا جو بہت ہی غیر روایتی لیکن عملی تھا. ہاں، وہ اپنے چہرے سے گہرا فاؤنڈیشن استعمال کرتی ہیں. جی، MAC NC25 تاکہ یہ ان کے جسم سے میچ کرے. اور یہ ایک بہت عام مسئلے کا ذہین حل ہے. اکثر لوگوں کا چہرہ، خاص طور پر سن اسکرین کی وجہ سے، ان کے جسم سے زیادہ ہلکے رنگ کا ہوتا ہے. ہاں، یہ ہوتا ہے. جب آپ صرف چہرے کے رنگ کا فاؤنڈیشن لگاتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے آپ نے ماسک پہنا ہوا ہے. صحیح. زینب گہرا فاؤنڈیشن لگا کر اور پھر اسے ایک روشن کنسیلر سے متوازن کر کے ایک یکساں اور قدرتی شکل حاصل کرتی ہیں. یہ ظاہر کرتا ہے کہ نئی نسل اصولوں کو توڑ رہی ہے. بالکل. اور کنسیلر کی بات کریں تو زینب نے ایک اور بہت کارآمد ٹپ دی. انہوں نے کہا کہ کنسیلر لگانے کے بعد اسے چند سیکنڈ کے لیے چھوڑ دیں. ہاں، تاکہ وہ تھوڑا ٹیکی ہو جائے. یہ ٹیکی ہونے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی چپچپا؟ ہاں، تھوڑا چپچپا یا گاڑھا ہو جائے. جب آپ کنسیلر لگاتے ہیں تو وہ مایا ہوتا ہے. اسے کچھ سیکنڈ ہوا لگنے دینے سے اس میں موجود کچھ سالوینٹس بخارات بن جاتے ہیں. اچھا. جس سے پروڈکٹ گاڑھی ہو جاتی ہے اور اس کی کوریج بڑھ جاتی ہے. پھر جب آپ اسے بلینڈ کرتے ہیں تو وہ اپنی جگہ پر بہتر طریقے سے سیٹ ہوتا ہے. لیکن کیا اس سے کنسیلر کیک جیسا یعنی پھٹا پھٹا نہیں ہو جاتا؟ مطلب اسے بلینڈ کرنا زیادہ مشکل نہیں ہوگا؟ یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے. اس کا انحصار پروڈکٹ پر ہے، لیکن عام طور پر یہ صرف 30 سے 60 سیکنڈ کا وقفہ ہوتا ہے. اچھا، صرف 1 منٹ تک؟ جی. اس سے وہ اتنا خشک نہیں ہوتا کہ بلینڈ نہ ہو سکے، لیکن اتنا گاڑھا ضرور ہو جاتا ہے کہ جہاں آپ نے لگایا ہے وہیں ٹکا رہے. یہ ایک چھوٹی سی ٹیکنیک ہے جو میک اپ کے نتیجے میں بڑا فرق ڈال سکتی ہے. ٹھیک ہے، یہ سمجھ میں آیا. اب آتے ہیں پاؤڈر پر. یہاں بھی پرانی اور نئی نسل کی سوچ میں فرق تھا. ہاں، ندا نے بتایا کہ انہیں ایک نوجوان اداکارہ نے مشورہ دیا. جی، کہ زیادہ اوور کی خواتین کو کم پاؤڈر استعمال کرنا چاہیے. اور یہ بالکل درست مشورہ ہے. جیسے جیسے ہماری عمر بڑھتی ہے، ہماری جلد قدرتی طور پر خشک ہوتی جاتی ہے اور اس پر باریک لکیریں بننے لگتی ہیں. زیادہ پاؤڈر ان لکیروں میں جم کر انہیں مزید نمایاں کر سکتا ہے. کم پاؤڈر استعمال کرنے سے جلد کی قدرتی چمک برقرار رہتی ہے. اور انہوں نے آنکھوں کے نیچے سوجن کو چھپانے کے لیے ایک خاص گلابی پاؤڈر کا بھی ذکر کیا. جی، یہ کلر کریکٹنگ کا ایک اصول ہے. گلابی یا آڑو رنگ کے ٹونز آنکھوں کے نیچے نیلے یا جامنی حلقوں کو بے اثر کرتے ہیں اور اس حصے کو روشن دکھاتے ہیں. بالکل، یہ ایک بہت ہی ٹارگیٹڈ طریقہ ہے. اور زینب کی تکنیک تو اس سے بھی زیادہ تفصیلی تھی. وہ 2 مختلف پاؤڈر استعمال کرتی ہیں. بالکل، وہ آنکھوں کے نیچے اور چہرے کے مرکزی حصوں کے لیے پیلا یا بنانا پاؤڈر استعمال کرتی ہیں. اچھا، بنانا پاؤڈر. یہ پیلا رنگ ان حصوں کو روشن کرتا ہے. پھر گالوں پر جہاں انہوں نے بلش لگایا ہوتا ہے وہاں اسے سیٹ کرنے کے لیے گلابی پاؤڈر استعمال کرتی ہیں. اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اس سے بلش کا رنگ مزید نکھر کر آتا ہے. یہ میک اپ کو پرت در پرت بنانے کا ایک ماہرانہ طریقہ ہے جس سے چہرے کو ایک جہت یا ڈائمنشن ملتی ہے. کانٹورنگ میں بھی ایک بہت ہی دلچسپ ٹیکنیک سامنے آئی. زینب پہلے کریم پروڈکٹس کی تہیں لگاتی ہیں. ہاں، یہ ایک بہت جدید تکنیک ہے. اور پھر انہیں ایک ساتھ بلینڈ کرتی ہیں. وہ پہلے گہرا کانٹور لگاتی ہیں، پھر اس پر برونزر اور سب سے اوپر کریم بلش، پھر ان سب کو ایک ساتھ ملا دیتی ہیں. اس سے ایک بہت ہی ہموار اور قدرتی گریڈینٹ بنتا ہے. گریڈینٹ؟ مطلب رنگ ایک دوسرے میں گھل مل جاتے ہیں؟ جی، اس طرح کے کوئی سخت لکیر نظر نہیں آتی، جیسے غروب آفتاب کے رنگ آسمان پر پھیل جاتے ہیں. واہ! اس کے مقابلے میں ندا نے اپنا ایک طریقہ ایجاد کیا ہے. وہ ایک ڈارک میک کمپیکٹ پاؤڈر کو کنٹور کے طور پر استعمال کرتی ہیں. یہ ایک بہت ہوشیار حل ہے، خاص طور پر اگر آپ جلدی میں ہو. یہ ان کے سالوں کے تجربے کو ظاہر کرتا ہے کہ ضروری نہیں ہر پروڈکٹ کو اسی کام کے لیے استعمال کیا جائے. بالکل، لیکن یہاں ایک بات کا خیال رکھنا ضروری ہے. کیا؟ فیس پاؤڈر اکثر گرم ٹون کے ہوتے ہیں. ایک حقیقی کانٹور کو چہرے پر ایک سائے کی نقل کرنی چاہیے، اور سائے عام طور پر ٹھنڈے یا گرے ٹون کے ہوتے ہیں. اچھا، یہ تو میں نے کبھی نہیں سوچا.
तो ये टिप रोजमर्रा के लिए काम कर सकती है, लेकिन एक प्रोफेशनल लुक के लिए एक मखसूस कॉन्टोर प्रोडक्ट शायद बेहतर नतीजा देगी। ये बहुत अहम नुक्ता है। अच्छा, अब आते हैं मेरे पसंदीदा हिस्से पर, आंखें और होंठ। यहाँ तो वाकई कमाल की टेक्निकें सामने आई। आंखों के मेकअप में निदा का तरीका बहुत अमली था। वो दो मुख्तलिफ मौके के लिए दो मुख्तलिफ आईब्रो प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करती हैं। हाँ, एक शो के लिए और एक आम दिनों के लिए। जी, शो में ज्यादा वाज़े शक्ल के लिए बेनिफिट का ब्रो पोमेड और आम दिनों में कुदरती भावों के लिए वो बेनिफिट का ही एक पेन इस्तेमाल करती हैं जो बालों जैसे बारीक स्ट्रोक देता है। इससे समझ आता है कि एक ही शख्स मुख्तलिफ मौके के लिए किस तरह अपनी शक्ल बदल सकता है। बिल्कुल। और होठों के मामूलात तो सबसे ज्यादा दिलचस्प थे। निदा ने अपना बेहतरीन न्यूड शेड तलाश करने का एक पुराना टोटका बताया। हाँ, वो उंगली वाला। जी, वो कहती हैं कि अपनी उंगली की नोक को दबाएं और छोड़ने पर जो रंग आता है वही आपका कुदरती न्यूड है। ये एक क्लासिक आजमूदा टोटका है। इसके पीछे मंतिक ये है कि आपकी उंगलियों में खून की गर्दिश का रंग आपके होठों के कुदरती रंग से बहुत मिलता जुलता है। वाओ! यही वजह है कि वो हुदा ब्यूटी की बाम शेल और रेयर ब्यूटी की हम्बल जैसी लिपस्टिक इस्तेमाल करती हैं जो उनके कुदरती रंग से मिलती जुलती हैं। ये मेकअप का वो फलसफा है जो आपकी अपनी खूबसूरती को निखारने पर यकीन रखता है। और फिर उसके मुकाबले में ज़ैनब का 5 मराहिल पर मुश्तमिल लिप कॉम्बो है। 5 मराहिल! ये नौजवान नस्ल की तख्लीकी सलाहियतों और परफेक्शन की जुस्तजू को जाहिर करता है। लेकिन ये है क्या? वो लिप बाम से शुरू करती हैं, फिर एक गहरे भूरे रंग की आई पेंसिल को लिप लाइनर के तौर पर इस्तेमाल करती हैं। आई पेंसिल को लिप लाइनर की तरह? जी, ये भी एक बहुत बड़ी टिप है। उसके बाद वो अपनी जिल्द के रंग से मिलती जुलती लिपस्टिक लगाती हैं और आखिर में 2 मुख्तलिफ ग्लॉस की तहें लगाती हैं। 2 ग्लॉस क्यों? ये जहद और पेचीदगी पैदा करने के लिए है। शायद एक ग्लॉस शाइनी हो और दूसरा थोड़ा चमकदार। जब ये दोनों मिलते हैं तो एक ऐसा मुनफरिद शेड और फिनिश बनता है जो किसी एक प्रोडक्ट से हासिल नहीं किया जा सकता। मतलब वो अपना एक कस्टम लिप कलर बना रही हैं। बिल्कुल, वो सिर्फ प्रोडक्ट इस्तेमाल नहीं कर रही, वो एक कस्टम लिप कलर बना रही हैं। अच्छा, मेकअप से हटकर एक और बहुत ही अमली टिप सामने आई जो बालों के बारे में थी, खास तरह पर घुंघराले बालों के लिए। हाँ, उमर ने जो शेयर की, और ये बहुत अहम है। उन्होंने अपनी पूरी रूटीन बताई। जी, जिसमें गीले बालों में कंघी करना, मूस या कर्ल क्रीम लगाना और सबसे अहम, बालों को खुश करने के लिए रिवायती तौलिए की बजाय कॉटन की टी-शर्ट का इस्तेमाल शामिल है। टी-शर्ट क्यों? ये मैंने कई बार सुना है, लेकिन इसकी वजह कभी समझ नहीं आई। इसके पीछे एक बहुत सादा साइंस है। रिवायती तौलिए के रेशे खरदरे और मोटे होते हैं। जब आप उन्हें गीले बालों पर रगड़ते हैं तो वो बालों की बैरूनी तह, जिसे क्यूटिकल कहते हैं, को खुरदरा कर देते हैं। इससे बाल उलझते हैं और फ्रीजी हो जाते हैं। अच्छा, इसके बरक्स कॉटन की टी-शर्ट का कपड़ा बहुत हमवार और नरम होता है। ये बालों से इजाफी पानी को आहिस्ता से जज्ब करता है, बगैर क्यूटिकल्स को छेड़े। तो इससे बालों का कुदरती कर्ल खराब नहीं होता? बिल्कुल, और वो नरम और वाजे रहते हैं। तो इस सारी गुफ्तगू का खुलासा क्या है? इससे हम क्या सीख सकते हैं? मेरे ख्याल में सबसे बड़ा सबक ये है कि मेकअप का अब कोई एक सही तरीका नहीं रहा। सही। एक तरफ निदा जैसी तजुर्बाकार खवातीन के टोटके हैं जो सालों की आजमाइश से गुजरें, और दूसरी तरफ ज़ैनब और उमर जैसी नौजवान नस्ल है जो साइंस और तहकीक पर भरोसा करती है। तो कामयाबी इन दोनों के इम्तिजाज में है। बिल्कुल। यानी अपनी जिल्द की किस्म और अंडरटोन को समझना, मेकअप आर्टिस्ट्स और नई नस्ल से सीखने के लिए तैयार रहना और फाउंडेशन मिलाने जैसे तजुर्बात से ना घबराना बहुत ज़रूरी है। जी, ये गुफ्तगू इस बात का सबूत थी कि हर कोई एक दूसरे से सीख सकता है। और आखिर में सोचने के लिए कोई ख्याल? हाँ, ये मवाद जाहिर करता है कि मेकअप अब सिर्फ खामियां छुपाने का नाम नहीं, बल्कि एक इंतहाई ज़ाती नौइयत का खुद इजहारी और साइंसी अमल बन चुका है। इतनी ज़्यादा मालूमात के साथ असल महारत सिर्फ मेकअप लगाने में नहीं, बल्कि इसे क्यूरेट करने में है। क्यूरेट करना? जैसे म्यूजियम में होता है? बिल्कुल उसी तरह। क्यूरेट करने का मतलब है अपनी उम्र, तर्ज़े ज़िंदगी, जिल्द की किस्म और खसूसियात के लिए एक ज़ाती रूटीन बनाना। बिल्कुल इसी तरह जैसे एक म्यूजियम का क्यूरेटर बेहतरीन फनपारों का इंतखाब करता है।
تو ہمارے سننے والوں کے لیے سوچنے کی بات یہ ہے کہ اپنی روٹین کے کس حصے کو اس طرح کی شعوری کیوریشن سے بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ کیا وہ اسکن کیئر ہے، فاؤنڈیشن شیڈ، یا پھر لپسٹک لگانے کا طریقہ؟ گفتگو میں خوش آمدید۔ آج ہم سوشل میڈیا پر بیوٹی انفلوئنسرز کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کا جائزہ لے رہے ہیں، ایک ایسا موضوع جو ہمارے فراہم کردہ مواد سے ہی ابھرتا ہے۔ سوال صرف یہ نہیں کہ ان کی رائے اہم ہے یا نہیں، بلکہ زیادہ گہرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ سفارشات قابل اعتماد ہیں، یا یہ ایک ایسی آپ کہہ لیں جدید مارکیٹنگ حکمت عملی ہے جو نفسیاتی سطح پر کام کرتی ہے۔ میں اس نقطہ نظر کی نمائندگی کروں گی کہ یہ تخلیق کار علم کو عام کر رہے ہیں اور صارفین کو با اختیار بنا رہے ہیں۔ اور میں اس موقف پر بات کروں گا کہ ذاتی مشورے اور معاوضہ شدہ پروموشنز کے درمیان جو لکیر ہے وہ اتنی دھندلا گئی ہے کہ اب بھروسہ کرنا تقریباً ناممکن ہو گیا ہے، اور یہ نظام صارفین کو با اختیار بنانے کے بجائے ایک طرح سے ان کا استحصال کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ دیکھیں، میں اس مسئلے کو اس طرح دیکھتی ہوں کہ سوشل میڈیا پر بیوٹی تخلیق کاروں نے علم کی دنیا میں ایک انقلاب برپا کیا ہے۔ پہلے بیوٹی سے متعلق معلومات کہاں ہوتی تھی؟ میگزین ایڈیٹرز یا برانڈز کے اشتہارات تک محدود تھی۔ اب کوئی بھی شخص اپنی سکن ٹائپ اور تجربے کی بنیاد پر لاکھوں لوگوں تک پہنچ سکتا ہے۔ وہ مصنوعات کو درجہ بندی دیتے ہیں، جیسے 10 میں سے 10۔ ہاں، وہ ریٹنگز والا سسٹم۔ بالکل، اس سے صارفین کو ایک بہت بڑی مارکیٹ میں رہنمائی ملتی ہے، لیکن یہ اس سے کہیں زیادہ گہرا ہے۔ مواد میں ایک انسٹاگرام ریل کا ذکر ہے جہاں ایک انڈین خاتون نے گلابی پاؤڈر سے آنکھوں کے نیچے کی سوجن چھپانے کی تکنیک سکھائی۔ یہ وہ پریکٹیکل علم ہے جو پہلے آسانی سے دستیاب ہی نہیں تھا۔ انفلوئنسرز نے ہی ہیلورونک ایسڈ اور نایاسینامائڈ جیسی چیزوں کو عام فہم زبان میں سمجھایا ہے۔ یہ وہ سائنسی خواندگی ہے جو پہلے صرف ڈرمیٹولوجسٹ کے دفتر تک محدود تھی۔ میں اس علم کے انقلاب والی بات سے سچ کہوں تو متفق نہیں ہوں۔ بنیادی مسئلہ شفافیت کا ہے۔ جب پیسہ تصویر میں آ جاتا ہے تو ذاتی تجربہ ایک اسکرپٹڈ پرفارمنس بن جاتا ہے۔ مواد میں واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ کچھ اسمارٹ برانڈز ایسی مارکیٹنگ مہم چلاتے ہیں جو 1.5 سال تک جاری رہتی ہیں۔ 1.5 سال، اور اس میں تخلیق کاروں کو برانڈ کو ٹیگ کرنے کی بھی اجازت نہیں ہوتی تاکہ پروموشن بالکل آرگینک لگے۔ اچھا؟ جی، یہ 1.5 سالہ مہم اس لیے خطرناک ہے کیونکہ یہ صارف کے لاشعور میں برانڈ کو آہستہ آہستہ داخل کرتی ہے۔ جب کوئی تخلیق کار بغیر کسی ہیش ٹیگ ایڈ کے بار بار کسی پروڈکٹ کو استعمال کرتا ہے تو یہ ایک ذاتی پسند لگتی ہے، حالانکہ یہ ایک طویل مدتی معاوضہ شدہ حکمت عملی کا حصہ ہوتی ہے۔ اور اس سے بھی زیادہ پریشان کن بات یہ ہے کہ اس مہم کا حصہ بننے والے کچھ تخلیق کاروں نے خود مانا کہ پروڈکٹ بہت بری تھی، لیکن معاوضے کی وجہ سے انہوں نے اس کی تشہیر کی۔ یہ محض مارکیٹنگ نہیں ہے، یہ اعتماد کا ایک منظم طریقے سے قتل ہے۔ آپ جس بات کو اعتماد کا قتل کہہ رہے ہیں، میں اسے ایک نئے قسم کے رشتے کا ارتقا سمجھتی ہوں۔ یہ صرف دوستانہ مشورہ نہیں ہے، یہ وہ کیا کہتے ہیں پیرا سوشل تعلقات کا استعمال ہے۔ انفلوئنسرز اپنے فالوورز کے ساتھ ایک شناسائی اور قربت کا احساس پیدا کرتے ہیں جو روایتی اشتہارات کبھی نہیں کر سکتے تھے۔ لوگ ان پر اس لیے بھروسہ کرتے ہیں کیونکہ وہ انہیں جانتے ہیں، ان کی زندگی دیکھتے ہیں، ان کے اچھے برے دن دیکھتے ہیں۔ تو جب وہ کسی پروڈکٹ کی سفارش کرتے ہیں تو یہ کسی کارپوریشن کے اشتہار کی طرح محسوس نہیں ہوتا، بلکہ ایک دوست کے مشورے کی طرح لگتا ہے۔ ایک منٹ۔ ہاں، اس میں پیسہ شامل ہے، لیکن کیا ہم اپنے دوستوں سے ان کے کام کے بارے میں بات نہیں کرتے؟ یہ ڈیجیٹل دور کا نیا ماڈل ہے۔ وہ پیچیدہ موضوعات جیسے جلد کے انڈر ٹونز، گرم، ٹھنڈا یا نیوٹرل کو آسان بناتے ہیں، جس سے لوگوں کو صحیح فاؤنڈیشن خریدنے میں مدد ملتی ہے۔ یہ ایک پازیٹیو تعلیمی عمل ہے۔ نہیں، لیکن کیا آپ واقعی یہ کہہ رہی ہیں کہ اس مسئلے کا حل صارف پر ڈال دیا جائے؟ آپ پیرا سوشل تعلقات کی بات کر رہی ہیں، لیکن جب اس دوست کو مشورہ دینے کے لاکھوں روپے مل رہے ہوں تو کیا وہ رشتہ بدل نہیں جاتا؟ یہ شناسائی کا احساس ہی تو سب سے خطرناک ہتھیار ہے۔ برانڈز جانتے ہیں کہ لوگ اشتہارات پر شک کرتے ہیں، لیکن وہ اپنے آن لائن دوست پر شک نہیں کریں گے۔
آپ اسے نیا ماڈل کہہ رہی ہیں، میں اسے زیادہ ہوشیار استحصال کہتا ہوں۔ اصل علم تو اپنی جلد کی قسم کو سمجھنے، اجزاء کی فہرست کو پڑھنے اور برانڈ کی ساکھ کو جانچنے سے آتا ہے، نہ کہ کسی کی اسپانسرڈ پوسٹ پر آنکھیں بند کر کے یقین کرنے سے۔ یہ برانڈز اور پلیٹ فارمز کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایک شفاف نظام بنائیں، نہ کہ ہم ہر صارف کو ایک ڈیجیٹل جاسوس بننے کی تربیت دیں۔ لیکن صارفین اب اتنے سادہ نہیں رہے ہیں نا، وہ ڈیجیٹل دنیا میں پلے بڑھے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ اسپانسر شدہ مواد کیا ہوتا ہے۔ اور دیکھیں، مواد میں ہی اس مسئلے کا ایک حل بھی موجود ہے۔ اصلیت کی پہچان کیسے کی جائے؟ اگر کوئی تخلیق کار کسی پروڈکٹ کا ذکر بار بار کرتا ہے مختلف غیر پروموشنل ویڈیوز میں، جیسے گیٹ ریڈی ود می یا ایمٹیز ویڈیوز میں، تو یہ اس بات کی ایک مضبوط علامت ہے کہ وہ واقعی اس پروڈکٹ کو استعمال کرتا ہے اور پسند کرتا ہے۔ یہ ایک ایسی مہارت ہے جو آج کے ڈیجیٹل صارف کو سیکھنی ہوگی۔ یہ کسی ایک اسپانسر شدہ پوسٹ سے کہیں زیادہ قابل اعتماد اشارہ ہے۔ یہ توقع کرنا ہی غیر حقیقی ہے کہ عام صارف ایک جاسوس کی طرح مہینوں کا مواد کھنگال کر یہ تعین کرے کہ کون سی سفارش حقیقی ہے۔ یہ نظام ہی مبہم ہونے کے لیے بنایا گیا ہے۔ آپ جسے بار بار ذکر کہہ رہی ہیں وہ بھی ایک طویل مدتی لطیف برانڈ ایمبیسڈرشپ کا حصہ ہو سکتا ہے، جیسا کہ ہم نے اس 1.5 سالہ مہم کی مثال میں دیکھا۔ جب تک مالی مراد کا امکان موجود ہے، شک کی گنجائش تو ہمیشہ رہے گی، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ صارفین اپنی جلد کی ضروریات کو سمجھنے کے بجائے ان رجحانات کے پیچھے بھاگتے ہیں جو معاوضہ لینے والے تخلیق کار طے کرتے ہیں۔ یہ با اختیار بنانا نہیں، یہ انحصار پیدا کرنا ہے۔ یہ ایک ایسا چکر ہے جہاں صارفین کو مسلسل یہ محسوس کرایا جاتا ہے کہ ان کے پاس جو ہے وہ کافی نہیں ہے، اور انہیں خوش رہنے کے لیے اگلی وائرل پروڈکٹ کی ضرورت ہے۔ میں مانتی ہوں کہ ٹرینڈز کا دباؤ موجود ہے، لیکن میں اس بات سے متفق نہیں ہوں کہ یہ صرف انحصار پیدا کرتا ہے۔ اس کے برعکس یہ لوگوں کو انتخاب فراہم کرتا ہے۔ پہلے صارفین صرف ان مصنوعات تک محدود تھے جو بڑی کمپنیاں اشتہارات میں دکھاتی تھیں۔ اب ایک انفلوئنسر کی وجہ سے انہیں چھوٹے، نئے یا بین الاقوامی برانڈز کے بارے میں پتہ چلتا ہے جن تک ان کی رسائی کبھی نہ ہوتی۔ کورین سکن کیئر کی مقبولیت اس کی بہترین مثال ہے۔ صحیح۔ یہ انفلوئنسرز کی وجہ سے ہی عالمی سطح پر مشہور ہوئیں۔ انہوں نے محض ایک پروڈکٹ نہیں بیچی، بلکہ ایک پورا فلسفہ سکھایا، جیسے ڈبل کلینزنگ کا طریقہ یا ملٹی سٹیپ روٹین کی اہمیت، جس سے لوگوں نے اپنی جلد کی بہتر دیکھ بھال کرنا سیکھی۔ یہ علم کسی ایک پروڈکٹ کی فروغ سے کہیں زیادہ قیمتی ہے۔ میں آپ کی بات سمجھتا ہوں، لیکن علم اور مارکیٹنگ کے درمیان ایک بہت باریک لکیر ہے۔ جب ایک تخلیق کار یہ کہتا ہے کہ اس پروڈکٹ نے میری زندگی بدل دی، تو صارف یہ نہیں جان سکتا کہ یہ حقیقی جذبہ ہے یا ایک اچھی طرح سے لکھا گیا مارکیٹنگ اسکرپٹ۔ آپ نے کورین سکن کیئر کی مثال دی، لیکن اس کا دوسرا رخ یہ ہے کہ اس نے 10 قدموں پر مشتمل پیچیدہ روٹین کو فروغ دیا جس کی ہر کسی کو ضرورت نہیں ہوتی، جس سے غیر ضروری مصنوعات کی کھپت میں اضافہ ہوا۔ مواد میں ہی ایک مہمان نے تسلیم کیا کہ وہ ایک ایسا پروڈکٹ استعمال نہیں کریں گی جس کی وہ تشہیر کر رہی ہوں، کیونکہ وہ ان کی جلد کے لیے مناسب نہیں ہے۔ یہ تضاد ہی پورے نظام کی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے۔ حقیقی بااختیاری تب آتی ہے جب صارف اپنی تحقیق خود کرے، نہ کہ جب وہ کسی ایسے شخص پر بھروسہ کرے جس کا بنیادی مقصد اپنی پوسٹ سے پیسہ کمانا ہو۔ یہاں میرا خیال ہے کہ ہمیں مائکرو اور میکرو انفلوئنسرز کے درمیان فرق کرنے کی ضرورت ہے۔ شاید آپ جن بڑی شخصیات کی بات کر رہے ہیں، جن کے لاکھوں فالوورز ہیں، ان کے لیے یہ ایک کاروبار ہو، لیکن ہزاروں مائکرو انفلوئنسرز بھی ہیں جن کے فالوورز کم ہیں، لیکن ان کا اپنی کمیونٹی کے ساتھ گہرا اور زیادہ مستحد رشتہ ہوتا ہے۔ وہ اکثر ایسی مصنوعات کا جائزہ لیتے ہیں جو انہوں نے خود خریدی ہوتی ہیں، کیونکہ وہ واقعی اس موضوع کے بارے میں پرجوش ہیں۔ ان کی سفارشات اکثر زیادہ قابل اعتماد ہوتی ہیں کیونکہ ان کا مقصد بڑی اسپانسرشپ حاصل کرنا نہیں، بلکہ اپنی چھوٹی سی کمیونٹی کی مدد کرنا ہوتا ہے۔ یہ اس ماحولیاتی نظام کا ایک اہم اور پازیٹیو حصہ ہے جسے ہم نظر انداز نہیں کر سکتے۔ یہ ایک دلچسپ نکتہ ہے، لیکن مائکرو انفلوئنسر بھی بالآخر اسی نظام کا حصہ بننا چاہتا ہے۔ ان کا مقصد بھی بڑا بننا اور بڑی اسپانسرشپ حاصل کرنا ہے۔ برانڈز اب یہ سمجھ چکے ہیں کہ مائکرو انفلوئنسرز زیادہ قابل اعتماد لگتے ہیں، اس لیے وہ اب انہیں بھی اپنی مارکیٹنگ کی حکمت عملی میں استعمال کر رہے ہیں۔
وہ انہیں مفت مصنوعات بھیجتے ہیں یا چھوٹی ادائیگی کرتے ہیں، تو مسئلہ وہی رہتا ہے، صرف اس کا پیمانہ چھوٹا ہو جاتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ پورا ماڈل، چاہے مائکرو ہو یا میکرو، صارفین کو بہتر فیصلے کرنے میں مدد دے رہا ہے یا صرف کھپت کے کلچر کو ایک نئی، زیادہ ذاتی شکل میں فروغ دے رہا ہے؟ میرے خیال میں یہ مؤخر الادکر ہے۔ تو آخر میں بات یہ ہے کہ ہاں، ہمیں محتاط رہنا چاہیے اور تنقیدی نظر سے دیکھنا ضروری ہے، لیکن پورے انفلوئنسر کلچر کو صرف اس لیے رد نہیں کر سکتے۔ ایسا کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم اس سے ملنے والی حقیقی معلومات، رسائی اور اس تعلیم کو بھی نظر انداز کر رہے ہیں جو یہ فراہم کرتا ہے۔ بہت سے لوگوں کے لیے یہ بیوٹی اور ذاتی نگہداشت کو بہتر طور پر سمجھنے کا ایک قابل رسائی اور دلچسپ ذریعہ ہے۔ صارفین کے لیے کلید یہ ہے کہ وہ سمجھداری سے کام لیں، مختلف ذرائع سے معلومات حاصل کریں اور یہ سمجھیں کہ حتمی فیصلہ ان کا اپنا ہے۔ اور میرا موقف یہ ہے کہ تجارتی مفادات نے انفلوئنسرز کی سفارشات کی ساکھ کو بنیادی طور پر مجروح کر دیا ہے۔ اگرچہ کچھ مفید معلومات موجود ہو سکتی ہیں، لیکن وہ اکثر پیچیدہ اور گمراہ کن مارکیٹنگ کے نیچے دبی ہوتی ہیں۔ حتمی زور ہمیشہ ذاتی تحقیق اور اپنی منفرد ضروریات کو سمجھنے پر ہونا چاہیے، نہ کہ آن لائن شخصیات کے فیصلوں پر انحصار کرنے پر، جو ایک پیرا سوشل رشتے کو مالی فائدے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ یہ گفتگو واضح کرتی ہے کہ ڈیجیٹل دور میں بھروسہ اور معلومات کو سمجھنا کتنا پیچیدہ ہو گیا ہے، اور اس مواد میں مزید گہرائی سے غور کرنے کی کافی گنجائش باقی ہے۔